UNESCO here in Pakistan, and I'm Italian, and I'm here on holidays in this beautiful part of Pakistan. And I have to say that I feel very, very close and near to this culture, because I'm also from the mountain, and also we love mountain and nature, and we feel really very connected. Italy and Pakistan and Gilgit-Baltistan in particular and Hunza. آج ہم یہاں پہ اسپرنگ فیسٹیول میں آج آئے ہیں اپنا کلچر اور کلچر کے بنائے ہوئے ہینڈ میڈ پروڈکٹس کو ڈسپلے کرنے کے لیے. اور یہ میرا فرسٹ ٹائم ہے رینس ٹیلز آف ہنزا یہ یہاں پہ گوجال میں. اور یہ ایگریکلچر کی طرف سے ہمارے لیے یہ ایک بہت زیادہ امپورٹنٹ اور ایک پاورفل ایونٹ ہے. اور انشاءاللہ اس طرح آگے ایونٹس ہوتے رہیں گے اور اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے. کل کا بھی تھا ہمارا ایونٹ، تو کل کا ہمارا اچھا گزرا، تو انشاءاللہ آج ابھی دیکھتے ہیں کہ فردر کیا ہوتا ہے. تھینک یو. جو سویٹر ہم تیار کرتے اس میں 2-3 مہینے بھی لگتا ہے. چھوٹے جو جیسے بیبی یا ہاف سویٹرز وہ تو 3-4 ہفتے میں بھی بن سکتا ہے یا 2 ہفتے میں بھی بن سکتا ہے. یہ ڈپینڈ ہم جتنا ٹائم دیں گے اتنی جلدی تیار ہوتا ہے. اس طرح ایونٹس ہو تو وہ اس میں سیل ہو جاتا ہے، جس میں جو کاریگر ہے ہنرمند ان کی بھی حوصلہ افزائی ہوتی ہے، ان کو جو چیزیں بک جاتی ہیں. میرا نام ڈاکٹر اجلال، ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر ہنزا ہوں. چونکہ یہ جو بلاسم فیسٹیول ہے ہمارے گلگت بلتستان میں، بلاسم ایک کلیئر ہر الٹیچیوڈ کے ساتھ آتی ہے، لیکن بدقسمتی سے یہاں کوئی فیسٹیول بالکل ہی منائے نہیں جا رہے تھے، جبکہ دنیا میں جہاں جہاں بلاسم کی انڈیکیشنز آتی ہے، فار ایگزامپل جاپان، ان کے چکوما پریفیکچر میں 1 ہفتے کا جو ہے نا بلاسم فیسٹیول ایول رہتا ہے. تو پچھلے سال گلمت کمیونٹی نے اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہنزا نے مل کے اس کا انعقاد کرایا. پچھلے سال تھوڑا سا مائنر لیول پہ ہوا، اس سال اب دیکھتے ہیں بہترین قسم کا جو ہے نا گلگت بلتستان سے لوگ آئے ہوئے ہیں، فارنرز آئے ہوئے ہیں. اور خوش قسمتی کی بات ہے ہمارے فورس کمانڈر صاحب بھی آئے ہوئے ہیں جو گوناگون مصروفیات چھوڑ کے ادھر آ رہے ہیں. تو یہ اس بلاسم فیسٹیول کی کامیابی ہے. لوگوں کے چہرے حشاش بشاش ہیں، اور مزے کی بات ہے جتنے بھی سٹالز ہیں ہر ایک کا جو ہے نا 10,000 سے زیادہ ان کا ایک دن میں سیل ہو رہا ہے. تو یہ ایک بہت اچھی بات ہے، اور اس کو جو ہے نا میں تو یہ کہوں گا ہر ویلی میں منانا چاہیے، تاکہ وہ جو سردیوں میں دب کے جو رہتے ہیں ان کے چہروں کے اوپر خوشی آتی ہے. اور پھر یہاں سے اسی کی ابتدا ہے کہ ایگریکلچر کی انپٹس ابھی لگتی ہیں، پھر آؤٹ پٹ جو ہے نا جون کے بعد شروع ہوتی ہے. چیری سے شروع ہوتی ہے جا کے سیب تک. I'm in Pakistan since 3 days, and all my life I have heard negative things about Pakistan, like it's the war, it's dangerous, it's not beautiful, people are evil, are dangerous. But since 3 days I lived the best travel of my life, and Pakistan is very, very amazing. People, dish, meals, the city, and I think my favorite place in Pakistan is the nature, the mountain, the small village. And I want to tell at the French people that come to Pakistan, this is amazing, and this is not like we can see on the TV. Always on the TV, when you hear about Pakistan, it is dangerous, it is the war. Always, all the reportage, all the TV show are about the bad things about Pakistan, and it's not like that. And I invite the world to come to Pakistan.